نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد میت کا بوسہ لینا جائز ہے غسل سے پہلے یا غسل کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل اس بارے میں یہی ہے اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد آپ کا بوسہ لیا میت کا بوسہ بالکل جائز اور درست ہے اس سے کوئی غسل وغیرہ واجب نہیں ہوتا ہے